بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورياء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط وزين لهم الشيطان اعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس واني جار لكم فلما ترأت الفئتان نقص على عقبيه وقال اني بريء منكم إني على أرام على ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مولا يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اور اللہ اور اس کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کرو اور آپس میں جھگڑا نہ کرو ورنہ کم ہمت ہو جاؤ گی اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی اور صبر سے کام لو بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ پچھلی آیت میں گزرا تھا کہ جب کسی کفار کی جماعت سے مقابلہ آ جائے تو جم کر لڑو اور کثرت سے اللہ کا ذکر کرتے رہو تاکہ تم کامیاب ہو۔ اب کثرت ذکر کا ما حصل اور فائدہ کیا ہوتا ہے؟ فرمایا وَأَطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ اللہ جل شانہ کی اطاعت کیا ہے اور اللہ کی نافرمانی کیا ہے؟ اللہ کریم کس بات سے راضی ہیں، خوش ہیں اور کس بات کو ناپسند فرماتے ہیں، اس کا کوئی پیمانہ ہمارے پاس نہیں ہے سوائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات کے۔ یہ منصب رسالت ہے کہ حضور ارشاد فرمائے کہ اللہ کریم کس بات سے راضی ہیں، کس بات کے کرنے کا حکم دیتے ہیں، کس بات کو پسند نہیں فرماتے۔ سو فرمایا اللہ کی اطاعت کرو۔ اطاعت سے مراد ہوتی ہے غیر مشروط فرما برداری۔ ہمارے ہاں ایک بڑی عجیب رسم بن گئی ہے جو آج کل بہت زیادہ ہے اور اکثر لوگوں کے خطوط بھی آتے ہیں کہ جی میں پانچ وقت نماز بھی پڑھتا ہوں، نوافل بھی، تہجد بھی ادا کرتا ہوں، عوابین بھی پڑھتا ہوں اور میرے معمولات میں ذکر بھی ہے، صبح و شام اللہ کا ذکر بھی کرتا ہوں، پھر بھی میری دکان نہیں چلتی، یا ملازمت نہیں رہی، یا بیٹا بیمار ہو گیا، یا بیوی بیمار ہو گئی۔ تو یہ تو اطاعت نہ ہو، یہ تو تجارت ہو گئی، مشروط اطاعت ہو گئی کہ اگر میرا کاروبار صحیح رہے گا، میری بیوی کی صحت ٹھیک ہوگی، میرے بچے ٹھیک رہیں گے تو میں نمازیں پڑھوں گا۔ یہ اطاعت اللہ کو نہیں چاہیے۔ اللہ کی ذات ایسی ہے، اس کی شان ایسی ارفع و اعلیٰ ہے، اس کی ذات اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ اس کی مخلوق اس کی اطاعت کرے۔
یہ مشروط اطاعت کا جو رواج پڑ گیا ہے، اگر آپ کی دکان میں کوئی کاروبار میں کمزوری ہے تو آپ کو کاروباری غلطی کرتے ہوں گے، صحت انسانی بنتی بھی ہے بگڑتی بھی ہے، اللہ کریم کا اپنا ایک نظام ہے، کافر بھی صحت مند بھی رہتا ہے بیمار بھی ہوتا ہے، کاروبار میں نفع بھی کماتا ہے نقصان بھی ہوتا ہے، دنیا کا ایک نظام ہے جو اس نے ترتیب دے دیا ہے اور وہ مومن و کافر سب پہ لاگو ہے، چل رہا ہے چلتا رہے گا، اسی نظام کے اندر ہمیں رہنا ہے، ہمارے بس میں نہیں ہے کہ اس کو بدل دیں، فطرت کے نظام کو ہم نہیں بدل سکتے، ہم درختوں پر بچے نہیں اگا سکتے، ہم گھاس کی طرح زمین سے انسانوں کو پیدا نہیں کر سکتے، جو فطرت کا اصول ہے سارے کام اس کے مطابق ہوں گے، اب وہ کام ہماری پسند کے مطابق، بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہمیں ایک چیز بہت پسند ہے اس طرح ہونی چاہیے، ہو سکتا ہے وہ ہمارے حق میں بہتر نہ ہو، نقصان دہ ہو، کیونکہ اس کے نتائج تو اللہ نے پیدا کرنے اور ہم نتائج نہ پیدا کرنے پہ قادر ہیں نہ اس کے نتائج سے واقف ہیں کہ کیا نتیجہ ہوگا، ہماری محض امیدیں ہوتی ہیں کہ یہ ہوگا تو وہ ہو جائے گا، یہ ضروری نہیں ہوتا، تو اللہ کریم کی شان ایسی ہے کہ اس کی اطاعت کی جائے، اس کی عبادت کی جائے، اس لیے کہ وہ مستحق ہے عبادت کا، اسے زیبا ہے کہ اس کی عبادت کی جائے، اسے زیبا ہے کہ اس کی فرما برداری کی جائے اور غیر مشروط کی جائے، ہمارے خیال میں ہمیں خوشی مل رہی ہو تو بھی اللہ کی عبادت کی جائے، اور اگر ہمیں دکھ مل رہا ہے تو بھی اللہ ہی کی عبادت کی جائے، اور اللہ کی اطاعت کیا ہے، اللہ کی عبادت کیا ہے، یہ منصب رسالت ہے، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی غیر مشروط اطاعت ہوگی، کیونکہ آپ کی اطاعت عین اللہ کی اطاعت، حضور اپنی طرف سے دین کے معاملے میں، اطاعت الہی کے معاملے میں اپنی طرف سے کچھ ارشاد نہیں فرماتے، اس پر اللہ کریم کی گواہی موجود ہے، فرمایا ما ينتق عن الہوا ان ہو الا وحی یوحا، جب تک آپ پر وحی مبارک نہیں آتی آپ اپنی مرضی سے کچھ ارشاد نہیں فرماتے کہ یہ کرو اور یہ نہ کرو، ایسا حضور نہیں فرماتے، تو جو لوگ عبادت بھی کرتے ہیں اور ذکر بھی کرتے ہیں کہ ذکر کثیر کا حکم دیا، تو فرمایا ذکر کثیر کا حاصل یہ ہے کہ اللہ کی غیر مشروط اطاعت اور اللہ کی غیر مشروط عبادت کی توفیق نصیب ہو جائے، بعض احباب کو جنہیں اللہ نے ذکر کی توفیق عطا فرمائی ہے بڑی زیادہ یہ تجسس اور بڑی زیادہ فکر ہوتی ہے کہ میرے مراقبات کہاں ہیں، میرے مقامات کیا ہیں، میں کہاں پہنچاؤں، بھائی میاں یہ تو سامنے کی بات ہے، اللہ کریم نے ثمرات ارشاد فرما دیے کہ تم ثابت قدم رہو، کثرت سے اللہ کا ذکر کرو تو اطاعت الہی نصیب ہوگی، اتباع محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نصیب ہوگا، اور اس دنیا میں جتنی نعمتیں رب کریم نے پیدا فرمائی ہیں ان میں سب سے اعلیٰ نعمت اللہ اللہ کے رسول کی اطاعت ہے، سب سے بڑا مقام و مرتبہ اللہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہے، تو ذکر اذکار کا بھی، مجاہدے کا بھی، عبادات کا بھی نتیجہ اگر کوئی دیکھنا چاہے تو وہ اپنے کردار پر نظر کرے کہ کتنا اس کا کردار اتباع رسالت میں اور اتباع سنت میں ڈھل گیا ہے، جتنا اتباع سنت میں ڈھل گیا ہے اتنا اس پر اللہ کا کرم ہے، اتنے اس کے منازل ہیں، یہی درجہ ہے سب سے اعلیٰ، اور فرمایا ولا تنازعوا، آپس میں جھگڑا نہ کرو، یہ ضروری ہے کہ جہاں بہت سے افراد جمع ہوں گے وہاں بہت سی آرا بھی ہوں گی، ہر بندے کی
سوچ کی فکر کی اپنی استعداد ہے، اپنا علم ہے، اپنا نالج ہے، اپنی معلومات ہیں، اپنی رائے سے وہ بھلا برا متعین کرے گا۔ تو اگر ہزار آدمی ہے تو ہزار رائے بھی آ سکتی ہے، 500 آدمی ہے 500 رائے بھی آ سکتی ہے، اور اس کے مخاطب ہیں اصحاب بدر جو 313 تھے، تو 313 رائے بھی تو آ سکتی ہیں کہ کس طرح سے حصہ لیا جائے، کیا اقدام کیا جائے، کیا نہ کیا جائے۔ فرمایا لیکن اختلاف رائے میں حرج نہیں ہے، اگر ہر کوئی اپنی طرف سے بہتری کی رائے دیتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، مختلف پہلو بات کے سامنے آ جائیں گے۔ لیکن رائے دو، رائے کو دوسرے پر ٹھونسنے کی کوشش نہ کرو، یہ جھگڑا ہوتا ہے۔ بلا تنازعوں، رائے دینا منع نہیں ہے، لیکن اپنی رائے دوسرے پر ٹھونسنا اور اس بات پر اڑ جانا کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہی ہوگا، یہ جھگڑا ہوتا ہے۔ تو آج کل ہمارے جو فسادات ہو رہے ہیں، اور بالخصوص جو مذہبی جھگڑے ہوتے ہیں، ان میں یہی بنیاد ہوتی ہے کہ ہر بندہ اپنی رائے دوسرے سے بھی منوانے کی کوشش کرتا ہے۔ بھئی اگر مجھے رائے رکھنے کا حق حاصل ہے تو آپ کو بھی ہے، میں اپنی رائے پیش کر سکتا ہوں، آپ کو بتا سکتا ہوں، اب آپ کی مرضی ہے آپ اس کے مطابق کرتے ہیں یا اپنی رائے کے مطابق کرتے ہیں۔ تو رائے دینا ایک بات ہے، لیکن اس پہ اڑ جانا اور یہ ضد کرنا کہ ضرور اسی پر عمل ہو، یہ جھگڑا ہے۔ فرمایا ولا تنازعوں، جھگڑا نہ کرو، اگر تم آپس میں جھگڑا کرو گے فتفشلو تو تمہاری طاقت بکھر جائے گی، کم ہمت ہو جاؤ گے، گروہوں میں بٹ جاؤ گے۔ جو قوت اتحاد و اتفاق اور یکجائی میں ہے وہ چھوٹے چھوٹے گروہوں میں تقسیم ہو کر من حیث القوم تمہیں کمزور کر دے گی۔ وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، پھر تو کافر بھی تم پر ہنسیں گے، تمہاری کوئی حیثیت نہیں رہے گی، تمہاری طاقت کمزور پڑ جائے گی۔ وَاصْبِرُوا، اور صبر اختیار کرو۔ صبر کا معنی ہوتا ہے اپنے آپ کو روک لینا، اپنے آپ پر قابو پا لینا۔ صبر کا لغوی معنی ہے جیسے کوئی سوار دوڑتے ہوئے گھوڑے کو لگام کھینچ کر روک لیتا ہے، یعنی روک لینا، قابو پا لینا۔ فرمایا واصبروا، اور صبر کرو، اگر تمہاری ایک رائے ہے تم نے پیش کر دی تو کام وہ ہوگا جس کے کرنے کا امیر حکم دے گا۔ بدر میں تو امیر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اور آپ ہمیشہ امیر ہیں امت کے، کام وہ ہوگا جس کا حکم بارگاہ رسالت سے ملے گا، اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرنا ہے۔ اب معاملہ تھا جنگ کا، میدان بدر میں آگے 313 لوگ تھے، ان کے پاس اسلحہ بہت کم تھا، سواریاں نہیں تھیں، خوراک بہت کم تھی، مقابلے میں ایک لشکر جرار چڑھا آ رہا تھا، اور مکہ مکرمہ کے چنے ہوئے جنگجو شاہ سوار تھے، چنے ہوئے امراء اور جرنیل تھے، بے پناہ ان کے پاس راشن بھی، اسلحہ بھی، گھوڑے بھی، سواریاں بھی، اسباب بھی بہت تھے۔ تو اس میں ظاہر ہے کہ رائے میں اختلاف تو ہوا، کچھ حضرات نے عرض کی کہ حضور ہم تو نکلے تھے قافلے کو روکنے کے لیے تو ہمیں قافلے کی طرف چلنا چاہیے، کچھ نے کہا کہ اگر ہم قافلے پر قابو نہیں پا سکتے تو ہمیں واپس ہو جانا چاہیے، لیکن اللہ کو جو منظور تھا اللہ کے نبی نے وہ حکم دیا۔ اور آپ نے دیکھا کہ وہ جتنے مجاہد اور جتنے خادمان رسالت میدان بدر میں موجود تھے کسی نے اپنی رائے پہ اصرار نہیں کیا، عمل اسی پہ کیا جو حضور نے حکم دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مقابلہ ہوگا، سب نے کہا مقابلہ ہوگا، اسباب ہیں یا نہیں، وسائل ہیں یا نہیں، قوت ہے یا نہیں، شہید ہو جائیں گے، اس سے زیادہ کیا ہوگا، مارے جائیں گے، ٹھیک ہے مارے جائیں گے جب اللہ کا نبی حکم دے رہا ہے۔ تو یہ پھر ہمیشہ کے لیے
اصول فرمایا جا رہا ہے کہ وَأَطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اللہ کی اطاعت اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، وَلَا تَنَازَعُوا، آپس میں جھگڑا نہ کرو، فَتَفْشَلُوا، جھگڑا کرو گے کمزور پڑ جاؤ گے اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، تمہارے بارے جو باتیں باہر جائیں گی وہ تمہاری کمزوری کا سبب بنیں گی کہ یہ تو بکھرے ہوئے ہیں، ان کا تو اتفاق آپس میں بھی نہیں ہے، اور یہ زندگی کے سارے امور میں ہے۔ اب ہمارے ملک میں دیکھ لیں، ایک افراتفری ہے، حکومت کچھ کہتی ہے، اپوزیشن کچھ کہتی ہے، کوئی اور جماعت کچھ کہتی ہے، دوسری جماعت کچھ کہتی ہے، جتنی جماعتیں ہیں اتنے ہی منہ ہیں اور اتنی ہی باتیں ہیں۔ باتیں کرنے میں حرج نہیں، اگر مشورے دیں رائے دیں کوئی حرج نہیں، ہر جماعت یہ چاہتی ہے کہ جو ہم کہہ رہے ہیں اسی پر عمل کیا جائے، یہ جھگڑا ہوتا ہے، اور اس جھگڑے میں آپ اپنی بین الاقوامی حیثیت آج دیکھ لیں کہ دنیا ہم پر ہنس رہی ہے کہ انہوں نے کیا تماشا بنایا ہوا۔ تو اس سے لے کر قیامت تک، چونکہ نبوت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، تو قرآن کا نزول خاص ہے لیکن احکام قیامت تک عام ہیں، اصول عام ہیں۔ تو اللہ کی اطاعت اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو اور جھگڑا نہ کرو، ورنہ کم ہمت ہو جاؤ گے، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، اور صبر کرو، یعنی اپنے آپ پر قابو پاؤ، خود کو دوسروں پر مسلط نہ کرو بلکہ خود کو اللہ اور اللہ کی اطاعت پہ روک لو، اس سے باہر نہ جاؤ، اپنے آپ پر قابو پاؤ، غصے میں بھی خوشی میں بھی۔ یعنی انسان غصے میں کچھ کر بیٹھتا ہے یا جذبات میں کچھ کر، فرمایا جذبات پر قابو پاؤ، یہی تو اسلام ہے کہ اپنی رائے پر قابو پاؤ اور اللہ اور اللہ کے رسول کے فرامین پر اپنے آپ کو روک لو، صبر کرو، جم جاؤ۔ اس لیے کہ جو لوگ صبر کرتے ہیں اپنے آپ کو اطاعت الہی اور اطاعت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا پابند بنا لیتے ہیں اور اس دائرے سے باہر نہیں جاتے، ان اللہ مع الصابرین، یقیناً اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، انہیں معیت باری نصیب ہوتی ہے، اور اللہ جس کے ساتھ ہے وہ کامیاب ہے، ہر حال میں کامیاب ہے، وہ دنیاوی زندگی میں بھی، گھریلو زندگی میں بھی، قومی زندگی میں بھی، موت میں بھی، قبر میں بھی، آخرت میں بھی، کامیابی اس کے ساتھ ہے کہ اللہ اس کے ساتھ ہے۔ تو صبر ایک ایسی صفت ہے، یعنی خود کو روکنا اللہ اللہ کے رسول کی اطاعت پر، اور اس لائن کو کراس نہ کرنا، اس حد کو عبور نہ کرنا، یہ اتنی بڑی صفت ہے کہ اس بندے کو اللہ کا ساتھ، اللہ کی معیت نصیب ہو جاتی ہے۔ اور فرمایا تمہارے سامنے ہے، قریش مکہ کا جو لشکر، مشرکین مکہ کا جو نکلا ہے، ان کی طرح نہ ہو جاؤ۔ اب وہ اللہ اللہ کے رسول کی صرف اطاعت سے نہیں نکلے بلکہ احکام الہی کو اور احکام نبوت کو ان کے ماننے والوں سمیت مٹا دینا چاہتے ہیں، اور وہ اس میں بھی مخلص نہیں ہے۔ فرمایا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِمْ بَطَرًا وَرِيَاءَ النَّاسِ، یعنی ان لوگوں کی طرح مت ہو جاؤ جو اپنے شہر سے نکلے ہیں، اپنے ملک سے نکلے ہیں اتراتے ہوئے اور دکھاوے کے لیے، یعنی اپنے مقصد سے، گو ان کا مقصد بہت برا ہے، اس سے انہیں باز آنا چاہیے، لیکن اس برے مقصد کے ساتھ بھی ان میں خلوص کی کمی ہے اور دکھاوا زیادہ ہے، اپنی شان و شوکت لوگوں سے منوانا چاہتے ہیں، اپنی بہادری منوانا چاہتے ہیں، اپنی جرأت اور حوصلے کی تعریفیں سننا چاہتے ہیں، لوگوں کو دکھانا چاہتے ہیں، اور اتراتے ہوئے، بترا، بڑے نخرے سے اتراتے ہوئے نکلے ہیں، اور کام کیا ہے، وَيَسُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ کی راہ سے لوگوں کو روکنا چاہتے، وَاللَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيط، اللہ ان کا
جو اعمال یہ کرتے ہیں اللہ ان کا احاطہ کیے ہوئے ہیں، یعنی ان میں اتنی عقل نہیں ہے کہ تم ایک عاجز مخلوق ہو، تم اپنی مرضی سے سانس نہیں لے سکتے، تم اپنی مرضی سے دیکھ نہیں سکتے، اگر وہ تمہاری نگاہ بند کر دے تم دیکھ نہیں سکتے، اگر وہ تمہارا سانس تمہاری سانسیں روک دے تم لے نہیں سکتے، تمہاری زبان بند کر دے تم بول نہیں سکتے، تمہارے ہاتھ پاؤں شل کر دے تم حرکت نہیں کر سکتے، تمہیں اپنی حیثیت کا پتہ ہے، ہلکا سا بخار ہو جائے تو تم دم توڑ کے بیٹھ جاتے ہو، ایک دانت میں درد ہو جائے تو تمہارے لیے زمین آسمان پہ کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا، تم جانتے ہو کہ تم ہر طرح سے ہمہ وقت ہر حال میں اللہ کے قبضہ قدرت میں، اور پھر اتنی جرأت کر رہے، جو بندہ بھی گناہ کرتا ہے، نافرمانی کرتا ہے اللہ اللہ کے رسول کی، اس کا عالم یہی ہوتا ہے کہ اس میں اپنے آپ میں گھمنڈ آ جاتا ہے، لوگوں پر اپنے داغ بٹھانا چاہتا ہے، اور اپنی مرضی سے دنیا کے نظام کو تبدیل کرنا چاہتا ہے، جو ہو نہیں سکتا، اللہ کریم کے قبضۂ قدرت میں ہے۔ اور جب آدمی اس حال کو پہنچے کہ وہ اللہ کے رسول کا نافرمان ہو جائے، لوگوں کو دکھانے کے لیے کام کرے، تو فرمایا پھر ساتھ شیطان لگ جاتا ہے، جیسے قریش مکہ کے ساتھ لگ گیا، اِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ، جب ان کے اعمال شیطان نے انہیں خوبصورت بنا کر دکھائے، ہم آیات کے شان نزول کے مطابق یہ تو بیان کر دیتے ہیں، سمجھ بھی لیتے ہیں کہ یہ مشرکین مکہ کے حق میں نازل ہوئی، وہ دکھاوے کے لیے نکلے تھے، اپنا روب جمانے کے لیے اور اللہ کی راہ سے لوگوں کو روکنے کے لیے، ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ آیت کا شان نزول ہے، حکم عام ہے قیامت تک کے لیے۔ وہ میدان بدر میں آئے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو روکنے کے لیے، اور جو بندہ بھی جو گناہ بھی کرتا ہے، دراصل وہ پیغام رسالت کی نفی کرتا ہے، اسے روکنے کی بات کرتا ہے۔ انہوں نے بہت بڑا جرم کیا، لیکن اگر میں آپ ہم میں سے کوئی حضور کے حکم کے خلاف کرتا ہے، سود کھاتا ہے، چوری کرتا ہے، رشوت لیتا ہے، دوسرے کا حق مارتا ہے، برائی کرتا ہے، شراب پیتا ہے، تو یہ سارے کردار بھی تو وہی ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کے خلاف جا رہے ہیں، اسے روکنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پھر جو بندہ خود جو کچھ کرتا ہے اسے پھیلاتا ہے، یہ ایک عجیب فطری عمل ہے، یہ ایک عجیب مزاج انسانی ہے کہ جو کچھ وہ خود کرتا ہے وہ چاہتا ہے کہ سارے لوگ یہی کریں، جہاں تک اس کا اثر ہو، جہاں تک اس کی بات ہو، وہ کوشش کرتا ہے، شرابی کوشش کرتا ہے کہ سارا معاشرہ شرابی ہو جائے، بدکار کوشش کرتا ہے کہ سارے لوگ بدکار ہو جائیں، چور کوشش کرتا ہے کہ سارے چور ہو جائیں۔ اس معاملے میں اگر ہم سے سستی ہوتی ہے تو صرف اطاعت الہی میں، نمازی کوشش نہیں کرتے کہ میرا معاشرہ نمازی ہو جائے، روزہ دار کم کوشش کرتے ہیں کہ لوگ روزہ دار ہو جائیں، ذاکرین کم کوشش کرتے ہیں کہ دوسرے بھی ذاکر ہو جائیں، سمجھتے ہیں میں کرتا ہوں میرے لیے کافی ہے، دوسرے جانے ان کا کام جانے، ورنہ انسانی عادت ہے کہ جو وہ خود کرتا ہے اسے پھیلانا بھی چاہتا ہے، اس لیے کہ برائی کر رہا ہے تو اس کی نگاہوں میں وہ برائی بھی کمال ہے۔ آپ نے لوگوں کو دیکھا ہوگا کہ قتل کرتے ہیں اور اس پہ فخر کرتے ہیں، ایک تو ظلمن لوگوں کو قتل کر دیا، پھر فخر بھی کرتے ہیں، میں نے اتنے بندے قتل کر دیے، میرا کسی نے کیا بگاڑا، ڈاکے کرتے ہیں اور اس پہ شرمندہ نہیں ہوتے، اپنی مجلس میں اپنے دوستوں میں بیٹھ کر فخریہ کرتے ہیں، ہم نے اتنے بینک لوٹ لیے، رشوت لیتے ہیں اس پہ شرمندہ نہیں ہوتے، بلکہ اپنے احباب میں بیٹھ کر فخر کرتے ہیں۔ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ جب برائی ہے
انسان ہے اس سے غلطی ہو گئی، برائی ہو گئی، اس برائی پہ فخر وہ کیوں کرتا ہے؟ فرمایا زین لهم الشیطان اعمالهم، شیطان ان کی برائیاں ان کو خوبصورت بنا کر دکھاتا ہے کہ تم نے تو بڑا کمال کر دیا۔ تو ہمیں ان آیات کریمہ کو، ان کے احکام کو اپنے اوپر بھی اپلائی کرنا چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ ہم اس کے مطابق کیا کر رہے ہیں۔ اور شیطان صرف یہ نہیں کہ دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے یا برائی کو خوبصورت بنا کے دکھاتا ہے یا بندے کو گمراہ کرتا ہے، وہ اس حد تک چلا جاتا ہے کہ انسانی شکل میں آ کر انسان بن کر بھی بندے کو مشورہ دے کر دھوکہ دے دیتا ہے۔ کچھ تو جیسے قرآن کریم نے ارشاد فرمایا شیاطین الجن والانس من الجنۃ والناس، کچھ تو انسان ایسے ہوتے ہیں جو مسلسل شیطان کی اطاعت کرتے کرتے خود شیطان بن جاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسانوں میں سے جو شیطان بن جاتا ہے وہ جنوں والے شیطان سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے، کہ آدمی اسے دیکھ کر سمجھتا ہے کہ یہ بھی تو بندہ یہ کام کر رہا ہے، میں بھی کر لوں۔ اور عجیب بات ہے کہ لوگوں میں یہ بات صرف برائی دیکھ کر آتی ہے، کسی کو چوری کرتا دیکھ کر کہتے ہیں میں بھی کر لوں، لیکن کسی کو نیکی دیکھ کر یہ ریس کوئی نہیں کرتا کہ یہ نماز پڑھ رہا ہے میں بھی پڑھ لوں، اس نے روزہ رکھا ہے میں بھی رکھ لوں، یہ اللہ اللہ کر رہا ہے میں بھی کر رہا ہوں کر لوں، یہ تلاوت کر رہا ہے قرآن کریم کی میں بھی کر لوں۔ یہ بہت کم ہوتا ہے، بڑے کم کچھ نصیب ہیں جنہیں یہ جذبہ بھی نصیب ہو، تو برائی میں ہر کوئی بھاگ پڑتا ہے۔ تو فرمایا شیطان نے اہل مکہ کے ساتھ تو یہ کیا، زین لهم الشیطان اعمالهم قال لا غالبکم اليوم من الناس و انی جار لکم، اور ان سے کہا کہ آج تم سے کوئی نہیں جیت سکتا، کوئی دنیا کے انسان تم پر غالب نہیں آ سکتا، اس لیے کہ میں بھی تمہارے ساتھ ہوں۔ ایک قبیلہ تھا بنو بکر جسے کہتے تھے، مکہ مکرمہ کے نواح میں، اور سراقہ بن مالک نامی شخص اس قبیلے کا سردار تھا، قریش کی اور ان کی آپس میں ٹھنی رہتی تھی، وہ بھی بڑا جنگجو قبیلہ تھا۔ جب بدر میں قریش میں بھی اختلاف رائے ہو گیا تھا، جب ان کا قافلہ بچ کر نکل گیا اور مسلمان ایک طرف تھے بدر کے اور دوسرے سرے پر مشرکین مکہ تھے، تو مشرکین مکہ نے آپس میں مشورہ کیا کہ اب کافرہ تو بچ کر نکل گیا، ہم کافرے کو بچانے آئے تھے، وہ بات تو ہو گئی، اب ہمیں واپس چلنا چاہیے، اب لڑائی کی کیا ضرورت ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ وہ سراقہ بن مالک جو ہے وہ ایک بڑے اپنا دستہ ساتھ لیے ہوئے شاہ سواروں کا اور جنگجوؤں کا وہ بھی آ رہا ہے۔ تو حقیقتاً اہل مکہ کو یہ خوف تھا کہ ہم بدر کو نکل آئے ہیں، بڑے دور آ گئے ہیں شہر سے، اگر سراقہ بن مالک نے مکے پہ حملہ کر دیا تو وہ تو ہمارے گھر بار لوٹ کے لے جائے گا اور تباہ کر دے گا شہر کو۔ انہیں یہ بھی خوف تھا، اس خوف سے بھی وہ واپس جانا چاہتے تھے کہ ہم خود کو یہاں لڑائی میں نہ الجھائیں، یہ نہ ہو کہ ہم یہاں لڑتے رہیں اور پیچھے سے سارا شہر وہ لوٹ کے لے جائے۔ تو انہوں نے دیکھا کہ سراقہ بن مالک تو جناب آ رہا ہے اور اس کے ساتھ ایک جنگی دستہ بھی ہے اپنی قوم کا، اور وہ اور اس نے آتے ہی کہا بھئی آپس کی ناراضگی اپنی جگہ، تمہاری ہماری ناراضگی ہے وہ اپنی جگہ، لیکن یہ جو ایک نیا دین آ گیا ہے اس کو مٹانے کے لیے میں تمہارے ساتھ ہوں، یہاں تو مل کر لڑیں گے، ان کو مٹا دیں گے، پھر آپس کی باتیں آپس میں کرتے رہیں گے۔ تو وہ کہنے لگا وَقَالَ لَا غَالِبَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ، آج تم سے کوئی نہیں جیت سکتا اور میں بھی تو تمہارے ساتھ ہوں، میرا فوجی قوت ہے وہ بھی میں لے آؤں، میں بھی تمہارے ساتھ ہوں۔ اس پر مشرقین مکہ میں اور شہ دوڑی، ابو جال اڑ گیا کہ نہیں لڑائی ہوگی اور آج ہم مسلمانوں کو اور ان کے نبی کو معاذ اللہ یہ قصہ ختم کر کے واپس جائیں گے، یہ روز روز کا جھگڑا ختم ہو جائے گا، آج جنگ ہوگی۔ فلما ترا تلف اطان نقص اعلیٰ کے بہ، لیکن جب مقابلے کی گھڑی آئی، جب دونوں فوجیں ایک دوسرے کے مقابل ہوئیں،
نقص علی کبھی تو وہ الٹے پاؤں بھاگا. وہ سراقہ بن مالک تو اپنے لشکریوں سمیت بھاگ کھڑا ہوا. تو انہوں نے کہا کہ بھئی اتنے بہادر ہو, اتنے جنگجو ہو, اتنے عرصے سے ہمارا مقابلہ کرتے آ رہے ہو, یہ کیا بات ہوئی کہ میدان میں آئے ابھی لڑائی شروع نہیں ہوئی تو بھاگ رہے ہو؟ تو اس نے کہا قال انی بری منکم, اس نے کہا بھائی میرا تم سے کوئی تعلق نہیں ہے. انی ارا ما لا ترون, میں جو دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ رہے. چونکہ اس وقت فرشتوں کے پرے کے پرے اتر رہے تھے مسلمانوں کی امداد کے لیے, اب شیطان کو تو نظر آ رہے تھے. اس نے کہا جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ پا رہے, ورنہ تم بھی بھاگ جاتے. تو میں تو بھائی نہیں رکوں گا یہاں. اور پھر یہ بڑا مسئلہ رہا جنگ کے بعد, پھر کہیں سراقہ بن مالک سے کچھ مکہ کے سرداروں کی ملاقات تھی تو انہوں نے کہا تم نے ہمیں بہت دھوکہ دیا میدان میں جا کر. تو اس نے کہا بھائی میں, مجھے تو تمہاری جنگ کا علم ہی نہیں, میں کہاں میدان میں گیا تھا؟ مجھے تو تب پتہ چلا تم جب بدر سے شکست کھا کر مکہ پہنچے اور مکے میں کوہرام مچا اور وہ بات باہر پھیلی کہ اتنے لوگ ان کے, اتنے سردار مارے گئے, اتنے قید ہو گئے, انہیں اتنی بری شکست ہوئی. تو جب یہ بات باہر پھیلی تب میں نے سنی, میں کب تھا تمہارے ساتھ؟ تو وہ شیطان مجسم ہو کر انسان بن کر اسلحہ لگا کر ساتھی فوج ساتھ لگا کر ان کے ساتھ مل گیا تھا. لیکن جب اس نے فرشتے اترتے دیکھے مسلمانوں کی تائید میں اور تجلیات باری کو دیکھا اور پھر بھاگ کھڑا ہوا, اس نے کہا بھائی بات یہ, انی بری منکم, میں تمہارے ساتھ نہیں ہوں, میرا تمہارا کوئی تعلق نہیں, میں تم سے بیزار ہوں. انی ارا ما لا ترون, جو میں دیکھ رہا ہوں وہ تم دیکھ نہیں پا رہے, تمہیں نظر نہیں آ رہا جو میں دیکھ رہا ہوں. انی اخاف اللہ, لو جی نئی بات سن لو, قرآن نے نقل کی ہے, شیطان کی بات ہے, کہتے ہیں مجھے اللہ سے ڈر لگتا ہے. ہم بھی کئی بار یہ کہتے ہیں نا اللہ سے ڈرو, میں اللہ سے ڈرتا ہوں, لیکن نافرمانی سے باز نہیں آتے. شیطان نے بھی کہا میں اللہ سے ڈرتا ہوں, لیکن نافرمانی سے باز نہیں آتا. نہ صرف خود نافرمان ہے, اللہ کی مخلوق کو گمراہ کرنے میں ہما وقت لگا ہوا ہے, دوسروں کو نافرمان بنانے میں ہما وقت لگا ہوا ہے. تو یہ ڈر ایک الگ قسم کا ہے. ایک ڈر وہ ہوتا ہے جو اطاعت کی توفیق ارزاں کر دے, ایک ڈر وہ ہوتا ہے جسے تقویٰ کہتے ہیں. یہاں اللہ نے تقویٰ کا لفظ قرآن نے استعمال نہیں کیا, خوف کا لفظ استعمال کیا. اور تقویٰ کا ترجمہ بھی ہم قرآن کریم میں ڈر ہی کر دیتے ہیں, خوف کا بھی ڈر ہی کر دیتے ہیں. خوف اور تقویٰ میں فرق ہے. تقویٰ وہ ڈر ہے جو اللہ کریم کے ساتھ رشتے ابدیت یا بندگی کا رشتہ ٹوٹ جانے کا ڈر ہوتا ہے, اللہ کے کرم کے رک جانے کا ڈر ہوتا ہے, اللہ کریم کے ناراض ہو جانے کا ڈر ہوتا ہے. اور یہ ڈر جو شیطان کہہ رہا ہے یہ تقویٰ نہیں, یہ خوف ہے. خوف ہوتا ہے اپنے سے طاقتور کی طاقت سے ڈر جانا کہ مار پڑے گی, مارا جاؤں گا, تباہ ہو جاؤں گا. تو یہ ڈر تو شیطان کو بھی ہے کہ اللہ قادر ہے, اللہ زبردست ہے, اللہ جبار و قہار ہے, اس کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا. لیکن مقصود وہ ڈر ہے جو اطاعت پہ کار بند کر دے, جو رشتہ ہے ہمارا بندگی کا اللہ کریم کے ساتھ, جو اسے استوار رکھے. اور وہ ڈر جو کہ بندگی کے رشتے میں بال نہ آ جائے, دراڑ نہ آ جائے, وہ ڈر مقصود ہے کہ اطاعت الہی کی توفیق ہو, اور اگر غلطی ہو جائے تو ڈر پیدا ہو اور بندہ توبہ کرے, اس غلطی سے رجوع کرے, اس غلطی کو آئندہ کے لیے نہ دہرائے, چھوڑ دے اور اللہ کی اطاعت اختیار کرے. ورنہ یہاں تو شیطان بھی کہہ رہا ہے انی اخاف اللہ واللہ شدید العقاب, میں اللہ سے ڈرتا ہوں اور اس لیے ڈرتا ہوں کہ اللہ کی سزائیں بڑی سخت ہیں, اللہ کی گرفت بڑی سخت ہے, اللہ کی سزا بڑی سخت ہے. وہ تو میدان سے بھاگ گیا.
لیکن یاد رکھیں وہ ڈر مطلوب ہے جو تعلق میں اور رشتے میں دراڑ نہ آنے دے۔ تو یہ قرآن کریم نے یہ بات واضح کر دی کہ بعض اوقات شیطان انسانی صورتوں میں آ کر بھی انسان کو گمراہ کرتا ہے، اور پھر کچھ لوگ، کچھ انسان ایسے ہوتے ہیں جو مجسم شیطان بن جاتے ہیں، شیطان کا اتباع کرتے کرتے، برائی کرتے کرتے خود مجسم شیاطین الانس والجن، انسانوں میں بھی شیطان ہوتے ہیں، جنوں میں تو ہیں ہی۔ تو جو شیطان انسانوں میں سے بن جاتے ہیں وہ زیادہ خطرناک ہوتے ہیں، کہ بحیثیت انسان آدمی کے سامنے برائی کرتے ہیں، بعض اوقات زبردستی مجبور کرتے ہیں کہ او یار آج تو یہ کر لو پھر نہ کرنا، تو وہ زیادہ خطرناک ہوتے ہیں۔ تو بندے کو یہ دیکھنا چاہیے کہ جو جس حد تک اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اللہ کے دین کی مخالفت کرتا ہے، اس حد تک وہ شیطان ہے، وہ انسان نہیں ہے۔ جو بھی اس میں الف بے جیم کوئی ہو، جو بھی اللہ کے دین کی جتنی جو تھوڑی کرتا ہے وہ تھوڑا شیطان ہے، جو زیادہ کرتا ہے وہ زیادہ شیطان ہے۔ اور آپ دیکھتے ہیں کہ رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمام شیاطین چھوٹے بڑے سب قید کر دیے جاتے ہیں جب رمضان المبارک آتا ہے، اور جب شوال کا چاند طلوع ہوتا ہے تو ان کی زنجیریں کھولی جاتی ہیں، یعنی وہ کسی کو وسوسہ ڈالنے کے قابل نہیں رہتے، کسی کو گمراہ کرنے کے قابل نہیں رہتے، کلی طور پر بند کر دیے جاتے ہیں۔ لیکن کیا رمضان شریف میں برائی رک جاتی ہے؟ ظلم رک جاتا ہے، قتل و غارت گری رک جاتی ہے، ڈاکے بند ہو جاتے ہیں، بت پرستی رک جاتی ہے، شرک رک جاتا ہے؟ کیا برائی کے اڈے بند ہو جاتے ہیں، شراب خانے اجڑ جاتے ہیں؟ کچھ بھی تو نہیں ہوتا، سب کچھ ویسا ہی چلتا رہتا ہے۔ تو یہ کون چلاتا ہے پھر؟ یہ مساجد میں بم کون مارتا ہے؟ گلی پر جانے والے غریب بے روزگار لوگوں کو، مزدوروں کو گولیوں کا نشانہ کون بناتا ہے؟ یہ قتل عام کون کر رہا ہے؟ یہ وہ شیطان کر رہے ہیں جو انسانوں سے شیطان بن گئے۔ ایک حد تک رمضان شریف میں ضرور فرق پڑتا ہے، لیکن ان لوگوں میں جن میں ایمان باقی ہے، جن میں دین باقی ہے، وہ پہلے کی نسبت رمضان شریف میں زیادہ محنت کرنے لگ جاتے ہیں۔ جن میں ایمان باقی ہے وہ پہلے کی نسبت رمضان شریف میں زیادہ عبادت کرتے ہیں، زیادہ نیکی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، زیادہ صدقات و خیرات کی کوشش کرتے ہیں، زیادہ عبادات کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن جو لوگ مجسم شیطان بن چکے ہیں انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ اپنی برائی اسی طرح جاری رکھتے ہیں۔ تو میرے خیال میں اگر ہم دیکھنا چاہیں تو ہمیں رمضان المبارک میں کم از کم سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہ بندہ شیطان ہے، اس کا ساتھ مجھے نہیں دینا چاہیے۔ جو رمضان میں بھی برائی کر رہا ہے تو شیطان اور اس کی ذریت تو قید ہے، اس کا مطلب ہے یہ خود شیطان بن چکا ہے۔ تو ہمیں اس نظر سے بھی لوگوں کو دیکھنا چاہیے، صرف یہ نہیں دیکھتے رہنا چاہیے کہ اس سے مجھے دنیاوی فائدہ ہوگا، میں اس کا ساتھ دوں، اس کا ساتھ دوں گا تو مجھے پیسے ملیں گے، اس کا ساتھ دوں گا تو مجھے عہدہ مل جائے گا، اس کا ساتھ دوں گا۔ اور اب تو لوگ پتہ ہے ساتھ کس بات پہ دیتے ہیں، اب تو لوگ ساتھ دیتے ہیں کہ میں جرم کروں گا تو یہ مجھے چھڑا لے گا، اس لیے میں اسے ووٹ دوں، اس کا ساتھ دوں، اس کی پارٹی میں چلا جاؤں کہ میں برائی کروں گا تو یہ، یعنی خود جان کر شیطانوں کے پیچھے جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ جان بوجھ کر ہم لوگ شیاطین کے پیچھے جانے، برائی سے تحفظ تو شیطان ہی دے گا، برائی میں تعاون تو شیطان ہی کرے گا، وہ جنوں سے ہو یا انسانوں سے ہو، وہ وزیر اعظم ہو یا وہ ممبر ہو یا وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، جو برائی میں تعاون کرے گا وہ تو شیطان ہی ہوگا۔ تو ایسا زوال آ گیا ہے ہم پر، اللہ ہم پر رحم فرمائے، ہمیں توبہ کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی اور اپنے نبی کی اطاعت کی توفیق عطا فرمائے۔ ایسا عجیب وقت آ گیا ہے کہ ہم لوگ خود بدکاروں کو تلاش کرتے ہیں کہ میں اس کا ساتھ دوں، جب میں برائی کروں گا تو یہ میری برائی میں میرا ساتھ دے گا۔ تو لوگوں ساتھ دینے کے لیے
یہ سوچنا چاہیے کہ اس کا ساتھ دیں جو خود نیکی کر رہا ہے، میں اس کے ساتھ لگوں گا تو مجھے بھی کوئی نیکی نصیب ہو جائے گی۔ دنیا وقتی اور لمحاتی بات ہے، کسی کے پاس کوئی سند نہیں ہے کہ اگلا لمحہ سانس آئے گی یا نہیں آئے گی، آنکھ دیکھے گی یا بند ہو جائے گی۔ میں تقریر کر رہا ہوں، میرے پاس کوئی ضمانت نہیں ہے کہ میں اسے مکمل کروں گا یا اگلا لفظ زبان سے نکلے گا یا اس سے پہلے زندگی ساتھ چھوڑ جائے گی۔ تو جب یہ سورج ڈوبے گا تو آخرت تو حقائق کا جہان ہے۔ اب ہم جو کچھ کرتے ہیں اللہ کے فرشتے لکھتے جاتے ہیں، اللہ کریم خود دیکھ رہے ہیں، ملاحظہ فرما رہے ہیں، اپنے ذاتی علم سے جانتے بھی ہیں، لیکن پھر تو ہر کوئی جاننے لگ جائے گا، آخرت میں تو سب کچھ سامنے آ جائے گا۔ اگلے ہی لمحے جس بندے کو قبر میں سونا ہے وہ دنیا میں حکمران بن گیا تو کیا، فقیر رہا تو کیا فرق پڑے گا؟ فرق تو اس حقیقت پہ پڑے گا کہ کس کردار کا نتیجہ قبر میں، آخرت میں، برزخ میں، اور آخرت میں، قیامت میں، اور جنت دوزخ میں کیا ہے۔ میرے بھائی، دنیا کا مال اگر مل بھی گیا تو کیا ہوگا؟ مالدار لوگ کیا مال ساتھ لے جاتے ہیں؟ دولت مند لوگ کیا دولت کے بل پہ بخشے جائیں گے؟ جتنا مال ہوگا، جتنی آپ کی حیثیت ہوگی، اتنی جواب طلبی بھی سخت ہو جائے گی، اتنا حساب بھی سخت ہو جائے گا۔ دنیا کے وسائل، اکمال الشیم میں وہ لکھتے ہیں صاحب اکمال الشیم، کہ اگر تو دنیا کے دکھوں کو اور مصیبتوں کو کم کرنا چاہتا ہے تو اپنے پاس دنیا کا سامان کم کر دے، تیری مصیبتیں کم ہو جائیں۔ جتنا تیرے پاس دنیا کا سامان ہوگا، دولت ہوگی، اسباب ہوں گے، گاڑیاں ہوں گی، کوٹھیاں ہوں گی، اتنی مصیبتیں بھی زیادہ ہوں گی۔ جتنا دنیا کا مال کم کرتا چلا جائے گا، تیری مصیبتیں کم ہوتی چلی جائیں گی۔ اب جو مصیبتیں بڑے بڑے جاگیرداروں یا بڑے بڑے ایوانوں میں رہنے والوں اور حکمرانوں کو ہیں، وہ کسی فقیر کو تو نہیں ہے، اس کو تو وہ دکھ نہیں ہے۔ تو دنیا کا سامان نہ صرف دنیا میں دکھ دیتا ہے، آخرت میں بھی بہت بڑی آزمائش بن جائے گا کہ پائی پائی کا حساب دینا پڑے گا، کہاں سے لی، کہاں خرچ کی، کس کا حق تھا، تیرا حق تھا یا نہیں، اور تو نے کس کو دی، وہ اس کا مستحق تھا یا نہیں، پھر تیری ایک حیثیت تھی، تو نے اس میں اللہ کے دین کی کیا خدمت کی اور دین کے مخالف کتنے کام کیے۔ یہ تو ہمیں شیطان نے غافل کر دیا ہے اور ہمیں آخرت بھلا دیا ہے کہ ہم آنکھیں موند کر دنیا کے اقتدار کے پیچھے اور مال و دولت کے پیچھے دیوانہ ہو رہے ہیں اور جائز و ناجائز ہر طرح سے لے رہے ہیں۔ تو بات چل رہی تھی میدان بدر کی۔ میدان بدر تاریخ انسانی میں کمزوروں، غرباء، مساکین اور ساری مخلوق کے حقوق کا عالمی دن ہے جس کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وقت کے جابر ترین لوگوں سے، بہت بڑی فوج سے، اللہ کے حکم پر، اللہ کے بھروسے پر، اپنے چند جانساروں کو لے کر ظلم کے خلاف مجبوروں، محکوموں اور غلاموں کے حقوق کے لیے سینہ سپر ہو گئے اور کفر کی بہت بڑی طاقت کو خاک نشین کر دیا اور تباہ و برباد کر دیا۔ مجھے دکھ ہوتا ہے کہ ہم شکاگو کے غیر مسلم مزدوروں کو یہ ایوارڈ دیتے ہیں اور ان کا دن مناتے ہیں، حالانکہ انہیں مارنے والے بھی انہی کے بھائی تھے اور انہی کے ہم مذہب بھی تھے اور انہی کے ملک کے حکمران بھی تھے اور مرنے والے بھی وہی لوگ تھے اور جھگڑا مزدوروں کا تھا،
یہ تو پوری دنیا پوری انسانیت کے حقوق کی جنگ تھی جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لڑی اور میدان بدر میں لڑی گئی. اور اسلام وہ واحد دین ہے. آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کیا حقوق تھے عورتوں کے, کیا حقوق تھے غلاموں کے, کیا حقوق تھے غریبوں کے, کیا ملتا تھا مزدور کو, کہاں تھا قانون, کہاں تھیں عدالتیں. دنیا میں اس نام کی کوئی چیز نہیں تھی. ہر طاقتور جو کر سکتا تھا وہ اپنے سے کمزور کے ساتھ کرتا تھا اور اسے کوئی روکنے والا نہیں تھا. اس سارے ظلم و جبر و تشدد, آج بات ہوتی ہے خواتین کے حقوق کی, مزدوروں کے حقوق کی, عوام کے حقوق کی, آزادی رائے کی, جمہوریت کی, یہ ساری چیزیں کہاں تھیں, یہ کس نے دیں؟ آج تو لوگوں نے حقوق بھی اپنی مرضی سے گھڑ لیے ہیں. جو جس کا حق نہیں بنتا اس کا بھی مطالبہ کیے جا رہا ہے یہ میرا حق ہے. ایک معیار تھا جو اللہ نے دیا اور اللہ نے حقوق مقرر کر دیے. خواتین کو حقوق ملے, مزدوروں کو حقوق ملے, غریبوں کو حقوق ملے, قیدیوں کو حقوق ملے, غلاموں کو حقوق ملے, حتیٰ کہ کفار کو بھی انسانی حقوق ملے تو وہ محمد الرسول اللہ کی مبارک جوتیوں کی خاک سے ملے. اس بات کو کہتے ہوئے آج ہم ڈرتے ہیں. کوئی سیاستدان, کوئی حکمران اس کا نام نہیں لیتا. یار حق بات تو یہ ہے کہ یہ ساری نعمتیں, انسانی بھلائی کی ساری نعمتیں اللہ کی عطا ہے اور بعثت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر انسانوں کو نصیب. اللہ کریم ہمیں یہ شعور عطا فرمائے کہ میدان بدر کوئی معمولی بات نہیں تھی. آپ افرادی قوت میں عرض کر رہا ہوں کم تھی, لیکن ایک ایک فرد میں کتنی قوت تھی. یہ بھی دیکھا جائے کہ ایک طرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے, اللہ کے محبوب ترین بندے, اور آپ کے غلام. اسے کہتے ہیں فنا فی الرسول, جو ان 313 نے میدان بدر میں ثابت کیا کہ جدھر ابرو پیغمبر کا اشارہ ہو جائے وہاں نفع نقصان کا خیال نہیں, وہاں خیال یہ ہے کہ اطاعت میں کمی نہ آئے. مرے یا جی, کٹ جائیں کٹ جائیں, لیکن اطاعت میں کمی نہ آئے. اسے کہتے ہیں فنا فی الرسول. اور پھر واحد وہ جماعت تھی جس کی نصرت کے لیے اللہ نے قرآن میں گواہی دی کہ میں نے فوجوں کی فوجیں پروں کے پرے فرشتوں کے نازل فرمائے. یعنی جو وہ فوجیوں کی ایک اصطلاح ہوتی ہے نا کہ فارمیشن میں جماعت بن کر یا گروپوں میں بن کر فارمیشن بن کر, قرآن کریم کہتا ہے اسی طرح فرشتوں کی فارمیشنز نازل فرمائی گئی. کیا عجیب لوگ تھے کہ جن کے ساتھ مدد کرنے کے لیے, اور کیا عجیب کام تھا کہ جس میں مدد کرنے کے لیے اللہ کے مقرب فرشتے بھی زمین پہ اتارا. تو آج بھی جو حضور کی اطاعت کرتا ہے اسے تائید باری بھی نصیب ہوتی ہے, فرشتے بھی اس کے لیے دست بدعا, فرشتے بھی اس کی تائید کرتے ہیں. اور نافرمانی رسالت پناہی دو عالم سے محرومی کا نام ہے. اللہ ہمیں اسے اپنی پناہ میں رکھے, اپنی اور اپنے حبیب کی اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ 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 اللہ. حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں, اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو
وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں۔ موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے، کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے، میانی، بوچھال اور نورپور سے گزرتے ہوئے دارالعرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں۔ حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے، جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا۔ وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں۔ وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں۔ ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے، جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں، اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں، ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے، جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے۔ اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے، نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے۔